بارگاہ رسالت یعنی مالک رقاب امم سید عرب و عجم نور مجسم فخر آدم و بنی آدم سرور عالم رہبر دو عالم یعنی حبیب رحمان اللہ کی برہان مالک فیضان محبوب زیشان صاحب قرآن یعنی وجہ تخلیق کونین سکون دارائن المزین بکل زین المنزہ من کل عیب والشائن جد الحسن والحسین یعنی نبی الانبیاء عظیم الرجاء عمیم الجود والعطا ماحل الذنوب والخطا شفیعنا یوم الجزا یعنی سر اللہ المخزون در اللہ المقنون عالم ما کانا وما یکون یعنی نور الافعدت والعجون یعنی صاحب معراج مالک تاج جن کا اردور میں رہا ہے راج یعنی باعث بعثت کائنات نور کونین جن کی ذات جن کی بات اللہ کی بات روح موجودات کان احسانات جامع الصفات اول مخلوق صاحب اسرا صاحب مقام دنا فتدلا یعنی جن کی غلامی تاج شاہی نجات کی ضامن جن کی گواہی جن کی ہر بات وحی خدا بندی یعنی جن کے سر پر ورفعنا لک ذکرک کا سہرا جن کی کمر میں ولا سوف یعطیک ربک فترضا کا پٹکا جن کا راز فاوحا الی عبدہ ما اوحا جن کی حقیقت اصلیہ لقد راء من آیات ربہ الکبرا جن کی چشمان کرم کی یہ شان کہ ما زاغ البصر وما طغى جن کے دست رحمت کا یہ رتبہ کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى جن کے ناز کی حقیقت لا اقسم بهذا البلد جن کے سفر کا مقام سبحان الذی اسرا جن کی عبادت کی یہ شان کہ یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا یعنی شفیع یوم النشور ہادی سبل ختم الرسل احمد مصطفی محمد عربی روح فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے پیارے پر نور نورانی سبز گنبد کی جانب لو لگا کر اس بھیک دینے والے داتا و آقا کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر بآواز بلند اپنے بگلہ انداز میں درود و سلام کا نظران عقیدت پیش فرمائیے۔ سبحان اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔